بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. بے شک ہم نے اسے شب قدر میں نازل کیا ہے اور آپ کیا جانے یہ شب قدر کیا چیز ہے. شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اس میں ملائکہ اور روح القدس اذن خدا کے ساتھ تمام امور کو لے کر نازل ہوتے ہیں. یہ رات طلوع فجر تک سلامتی ہی سلامتی ہے. صدق اللہ العلی